طرف ہے، سمت کعبہ کس طرف ہے، لیکن کعبہ کی طرف بھی نہیں کیا، کعبہ کے کعبہ کی طرف بھی کیا، مدینہ پاک کی طرف بھی کرتے ہیں، کہتے ہیں یا محمدہ یا محمدہ یا محمدہ یا رسول اللہ میری مدد کو پہنچے، مدد کو پہنچے، مدد کو پہنچے، لمحوں میں کامیابی نے مسلمانوں کے قدم چومے، فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو، یہی پیغام دینے آئے تمہارے پاس ڈڈلی والا، در در کی ٹھوکرے نہ کھانا، کسی دو ٹکے کے بندوں کی باتوں میں نہ آنا، کسی تعویذ جھگڑوں کا چکر میں نہ پڑنا، کسی دو تعویذ جھگڑ یہ جو یہاں سے تعویذ ملتے ہیں ان پر قرآن لکھا ہوتا ہے، قرآنی حروف لکھے ہوتے ہیں، وہ ساری مات کے مطابق ہوتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، فلان جگہ ہاتھ ڈالو تو یہ نکلے گا، فلان جگہ کرو تو یہ نکلے گا، کسی چکر میں نہ پڑنا، کسی دو ٹکے کے بندے کی باتوں میں نہ آنا، جب کوئی مسئلہ ہو بتا میں رہا ہوں، آزما تم لینا، اس چہرے کا تصور کرنا، گنبد خضرا کی طرف بھی کرنا، کہنا یا محمدا یا محمدا یا محمدا، ارے دنیاوی مسئلہ ہوگا تو دستگیری ہوگی، روحانی مسئلہ ہوگا تو دستگیری ہوگی، اس شہر کا مسئلہ ہوگا تو دستگیری ہوگی، اس شہر کا مسئلہ ہوگا تو دستگیری ہوگی، ظاہری مسئلہ ہوگا دستگیری ہوگی، باطلی مسئلہ ہوگا تو دستگیری ہوگی، تمہارا